में कोरोना के मुतासरीन तेजी से बढ़ने लगे हैं। मुल्क भर में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 85,264 तक हो चुकी है, जबकि एक ही दिन में 82 अफराद जान की बाजी हार गए, जिसके बाद अमवात की मजमूई तौर पर तादाद 1,770 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन अदादोशुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 4,688 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। पंजाब में 31,104, सिंध में 32,910, खैबर पख्तूनख्वा में 11,373, बलूचिस्तान में 5,224, गिलगित बल्तिस्तान में 824, इस्लामाबाद में 3,544, जबकि आज़ाद कश्मीर में 285 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। मुल्क भर में अब तक 6,15,511 अफराद के टेस्ट किए जा चुके हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 20,167 नए टेस्ट किए गए। अब तक 30,128 मरीज सेहत याब होकर अपने घरों को लौट चुके हैं। मुल्क भर में एसओपीज़ पर अमल दरामद ना करने वाली बड़ी मार्केट्स बंद करने का फैसला कर दिया गया। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की बड़ी मार्केट्स बंद करने के लिए ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने NCOC में ब्रीफिंग देते हुए कहा कि गैर जिम्मेदारी मौत का सबब बन रही है। एसओपीज़ पर अमल दरामद से ही कोरोना के फैलाव को रोका जा सकता है। पंजाब की बड़ी मार्केट्स NCOC के फैसलों के तनाजुर में बंद की जाएंगी। इंडस्ट्रियल एरियाज, मार्केट्स और ट्रांसपोर्ट को पाबंद बनाया जाए। खिलाफ वर्जी की सूरत में जुर्माने भी आयद किए जा सकते हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि वफाकी हुकूमत ने मुल्क में कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस पर तशवीश का इजहार करते हुए स्मार्ट लॉकडाउन में सख्ती करने पर गौर शुरू कर दिया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की ज़ेर सदारत कोरोना वायरस की वबाई सूरत हाल पर इजलास में लॉकडाउन सख्त करने की ऑप्शन पर गौर किया गया। इजलास में फैसला किया गया कि पहले मरहले में आवाम को कोरोना वायरस से बचाने के लिए ज़ाब्ता अखलाक पर अमल करने की तलकीन की जाए। सूबों, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की सियासी क़यादत आवाम को SOPs पर अमल दरामद की तलकीन करे। आला सतह इजलास में फैसला किया गया कि सियासी क़यादत के ज़रिए आवाम को SOPs पर अमल दरामद की तलकीन की जाएगी। जाली अकाउंट्स और सोलर लाइट्स के ठेकों के केस में नैब ने वज़ीर आला सिंध का इब्तिदाई बयान रिकॉर्ड कर लिया। मुराद अली शाह ने नैब की कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन टीम को बयान रिकॉर्ड करवा दिया। वज़ीर आला सिंध को सोलर लाइट्स के गैर कानूनी ठेकों के केस में सवालनामा भी भिजवा दिया गया। मुराद अली शाह पर एतराज़ात के बावजूद ठेकों के फंड्स जारी करने का इल्ज़ाम है। सोलर लाइट्स केस में 7 मुल्ज़मान प्री बारगेन जबकि एक वादा मुआफ गवाह बन चुका है। सोलर लाइट्स केस में मरकजी मुल्ज़िम शर्जील इनाम मेमन जमानत पर हैं। नैब पेशी के बाद वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नैब को कहा गया कि आपका बड़ा दिल गुर्दा है कि वबा के हालात में भी काम करते नजर आ रहे हैं। नैब का सवाल था कि स्कीम बजट में नहीं थी, बाद में मंजूरी दी गई। बजट में शामिल ना होने वाली स्कीम की आइन के मुताबिक इजाज़त दी जा सकती है। हमने असेंबली की मंजूरी के बाद ये स्कीम शुरू की थी। बुलेटिन में खबर शामिल करें। आपको बताएं कि मुआविन खसूसी डॉक्टर शहबाज गिल का कहना है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी बज़ाहिर दो मुख्तलिफ मगर अंदर से एक जमात हैं। टीटीज और जाली अकाउंट्स के जरिए बाहर भिजवाए गए पैसे और उनसे खरीदी गई जायदादों से ये इनकार नहीं कर सकते। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के नैब में पेशी के हवाले से बयान पर PTI रहनुमा डॉक्टर शहबाज गिल ने रद्द अमल देते हुए कहा कि दोनों जमातों के दरमियान नज़रियात का ढोंग, नूरा कुश्ती और सियासी मुखालिफत सिर्फ अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए है। मारूसी सियासत और करप्शन दोनों जमातों में कदरे मुश्तरक है। ऊपर से जितनी मुखालफत करें, करप्शन के महाज पर दोनों का नज़रिया बिल्कुल एक है। डॉक्टर शहबाज गिल का कहना था कि करप्शन के लिए ऐसे तरीके इख्तियार किए गए कि अक्ल दंग रह जाती है। खबर शामिल करें। आपको बताएं कि वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान का कहना है कि शहबाज शरीफ का बतौर सियासी रहनुमा एहतसाब से बचने के लिए घर में छुप जाना
ایک بزدلانہ عمل ہے۔ فیاض الحسن چوہان نے اپنے رد عمل میں کہا کہ نیب پیشی سے فرار، لیکن ہائی کورٹ میں ریلیف کے لیے پیشی کے پیچھے منافقت چھپی ہے۔ شہباز شریف اپنی چمڑی اور دمڑی بچانے کے چکروں میں ہیں۔ حکومتی ادارے آزادانہ اور غیر جانبدارانہ احتساب کا عمل جاری رکھا جائے گا۔ وزیر اطلاعات پنجاب نے کہا کہ آل شریف سوال گندم جواب چنا کی گمراہ بن چکی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ آمدن سے زائد اثاثوں کا سوال ہو تو جواب ٹڈی دل اور کرونا ہوتا ہے۔ عوام کو اربوں روپے کا چونا لگانے والے لیگی رہنما عوام کے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بھی کوئی کارروائی نہیں کرتے۔ سردار عثمان بزدار ٹڈی دل اور کرونا سے بچاؤ کے لیے خاطر خواہ انتظامات کرتے نظر آ رہے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ اسکول فیسوں میں 20% رعایت برقرار رکھی جائے۔ عدالت نے رعایتی فیس کا طریقہ کار واضح کرنے کے لیے فریقین کو مشاورت کا حکم جاری کر دیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں اسکول فیس میں رعایت سے متعلق اہم سماعت ہوئی۔ سندھ ہائی کورٹ نے لاک ڈاؤن کے دوران اسکول فیسوں میں 20% رعایت برقرار رکھنے کا حکم جاری کیا۔ جسٹس عمر سیال نے کہا کہ درخواست گزار اسکولز کے بچے ایلیٹ کلاس سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا جو 80% فیس ادا کر سکتے ہیں ان کے لیے مزید 20% ادائیگی کوئی مسئلہ نہیں۔ والدین کے وکیل کا کہنا تھا کہ بیشتر والدین لاک ڈاؤن کی وجہ سے پوری فیس ادا نہیں کر سکتے۔ خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ ملک کے کئی شہروں میں بیشتر پیٹرول پمپس پر پیٹرول نایاب ہو گیا، جس سے شہریوں کے ساتھ ساتھ ٹرانسپورٹرز کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات میں قیمتوں میں کمی کے بعد شہریوں کے لیے مشکلات کا اضافہ ہو گیا۔ اندرون ملک سے سپلائی نہ آنے کی وجہ سے کراچی، لاہور، کوئٹہ اور دیگر شہروں کے بیشتر پیٹرول پمپس بند ہو چکے ہیں، اور جن کے پاس پیٹرول دستیاب ہے وہ دگنی قیمت وصول کر رہے ہیں۔ کراچی میں بھی گزشتہ 3 روز سے پیٹرول کی قلت برقرار ہے اور شہر کے بیشتر پیٹرول پمپس پر پیٹرول دستیاب ہی نہیں ہے، جس کے باعث شہریوں کو مہنگا ہائی آکٹین ڈلوانے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ لاہور سے خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ ایس ایچ او سبززار عمران قمر کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی گئی۔ درخواست گزار نے درخواست چودھری یاسین زاہد ایڈوکیٹ کی وساطت سے دائر کی۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ ایس ایچ او سبززار نے بے بنیاد ایف آئی آر اور بچوں کی ویڈیو گیم کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ عدالت نے درخواست سپرداری منظور کرتے ہوئے حکم جاری کیا کہ درخواست گزار کے حوالے کیا جائے۔ عدالت نے 3 جون کو آرڈر دیا، لیکن ایس ایچ او سبززار عمران قمر نے بچوں کی گیم واپس نہیں کی۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ توہین عدالت کے حوالے سے ایس ایچ او سبززار عمران قمر کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ آپ کو بتائیں کہ صدر ڈویژن میں کالے شیشے اور غیر قانونی ریوالونگ لائٹ استعمال کرنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ کالے شیشے، نیلی لائٹس، فلیشر لائٹس، غیر قانونی طور پر سبز نمبر پلیٹ والی گاڑیوں کے حوالے سے 6 روز میں 246 گاڑیوں کے خلاف قانونی طور پر کارروائی کی گئی۔ اسی حوالے سے ایس پی صدر کا کہنا ہے کہ 216 گاڑیوں کے مالکین نے رضاکارانہ طور پر کالے شیشے اتار دیے۔ 20 گاڑیوں کو صدر ڈویژن کے مختلف تھانوں میں بند کر دیا گیا۔ 10 افراد کے خلاف مختلف تھانوں میں مقدمات بھی درج کیے جا چکے ہیں۔ ایس پی صدر کا مزید کہنا تھا کہ گاڑیوں پر سیاہ شیشے اور غیر قانونی ریوالونگ لائٹس لگانے والے دکانداروں کے خلاف بھی قانونی کارروائی کی جائے گی۔ بولیٹن میں آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ پنجاب میڈیکل سٹاف کے وفد کے مرکزی چیئرمین ارشد بٹ کی قیادت میں مرحوم محمد عارف کے گھر آمد۔ وفد نے وفات پا جانے والے محمد عارف کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا اور مرحوم کے درجات بلندی کے لیے خصوصی طور پر دعا کی۔ وفد نے مرحوم کے اہل خانہ کی مالی امداد بھی کی۔ اس موقع پہ ارشد بٹ نے کہا کہ محمد عارف تنظیم کا اثاثہ تھے، ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اب کچھ ملکی موسم کی بات کی جائے تو آپ کو بتائیں کہ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ سندھ کے میدانی علاقوں میں گرمی زوروں زور پر ہے۔
محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران جنوبی پنجاب، خیبر پختونخوا، شمالی مشرقی بلوچستان، کشمیر اور گلگت بلتستان میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ کراچی میں موسم جزوی طور پر ابر آلود رہنے کی توقع ہے۔ جموں میں آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 34، سری نگر میں 24 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسٹار ایشیا نیوز میں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، واپس آئیں گے تھوڑی دیر میں۔